अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। मैं हूं फैसल अब्बासी। खातून को 7 गोलियां मारी गईं जबकि मर्द को 9 गोलियां। ये वाक़या न जाने कब हुआ, लेकिन रिपोर्ट अब हुआ है। और जब रिपोर्ट हुआ है, वीडियो वायरल हुई है सोशल मीडिया पे, तो उसके बाद टेलीविज़न स्क्रीन्स पे भी, अखबारात में भी, मैगज़ीन में भी और इंटरनेशनल मीडिया पे भी ये वाक़या पूरी दुनिया में इस वक्त उछल रहा है। इस वाक़े के मुहर्रिकात क्या हैं? कुछ तो बलूचिस्तान हुकूमत की तरफ से मौक़िफ़ आया है, कुछ ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, वो आज के वीलॉग में आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले जो अहम बात है और जो ख़बर भी है, मेरी बात तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद से हुई और उन्होंने ये बताया है कि जो सरदार शेरबाज़ सतकज़ई है, जिसको गिरफ़्तार किया गया है और मुमकिना तौर पे वो इस कबीले का सरदार है, जो बानो सतकज़ई जो मक़तूला है, जिस कबीले की रुकन थी, जिस कबीले की रहने वाली थी, और इसी ने ये फ़ैसला दिया था और उसके ख़िलाफ़ FIR है। 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड भी उसका ले लिया गया है। लेकिन ख़बर ये है कि बलूचिस्तान का जो ट्राइबल सिस्टम है वो यहाँ पे आड़े आ रहा है। बलूचिस्तान के जो सरदार हैं वो एक प्रेशर भी बिल्ड कर रहे हैं, और प्रेशर बिल्ड करने के लिए कभी वो सरदारिज़म का रूप डाल रहे हैं और कभी वो सियासी तौर पे अपना एक नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं ताकि किसी न किसी तरह सरदार शेरबाज़ सतकज़ई को बचाया जा सके। शाहिद रिंद ने यह भी कहा है कि जो हुकूमत है अब उसने मामला अदालत के सामने रख दिया है, हम इस पर तहक़ीक़ात कर रहे हैं, गिरफ़्तारियाँ अमल में लाई जा चुकी हैं और वज़ीर आला बलूचिस्तान की तरफ से सरदार को बचाने की कोई कोशिश नहीं की गई है। अगर ऐसा होता तो सरदार शेरबाज़ को गिरफ़्तार ना किया जाता। बहरहाल ये तो अब तक की ताज़ा तरीन डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान के अंदर जो रिवायती जरगा सिस्टम है और उस जरगा सिस्टम को चलाने वाले बाअसर लोग हैं, वो चौधरी होंगे, वडेरे होंगे, सरदार होंगे, मलिक होंगे, ख़ान होंगे, ये सब लोग जो हैं इस सारे सिस्टम में हाथ धोते हैं। और जरगा सिस्टम को अभी तक पाकिस्तान में ख़त्म नहीं किया जा सका है, और शायद उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह भी है कि पाकिस्तान के अंदर जो निज़ाम इंसाफ़ है उस पर बहुत से क्वेश्चन मार्क हैं। बहरहाल ये एक अलग डिबेट है। लेकिन जो बलूचिस्तान के सरदार हैं, जो नामी ग्रामी लोग हैं, वो इस वक्त इस सारे मामले में कूद पड़े हैं। एक तो डेवलपमेंट ये है। अब दूसरी जो अहम बात है, जो रिपोर्टेडली किसी भी इंसान का इस तरह कत्ल, किसी भी इंसान का, वो मर्द हो या औरत हो, वो शादीशुदा हो या गैर शादीशुदा हो, वो बलूचिस्तान के रहने वाले हों या सिंध के बासी हों या पंजाब में रहते हों या KPK के रहने वाले हों, दुनिया के किसी भी खित्ते में रहने वाले किसी इंसान का ऐसे बेईमाना कत्ल, उसकी कोई सफाई नहीं, उसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं, उसका कोई दिफा नहीं। ये जुल्म है, कैटेगोरिकली जुल्म है, और इसकी इजाज़त ना पाकिस्तान का आइन देता है, ना कानून देता है, और ना इस्लामी रिवायात देती हैं। उसमें भी जो सज़ा के पैमाने हैं वो और हैं, उनके भी और तरीक़ाकार हैं। बहरहाल ये फ़ैसला तो अदालत ने करना था। अब ये दोनों लोग कौन थे? जो रिपोर्ट हो रहा है, रिपोर्ट्स के मुताबिक बानो और एहसान, बानो के 5 बच्चे हैं और एहसान के बकौल वज़ीर आला बलूचिस्तान 6 बच्चे हैं, और ये एक रिलेशन में रह रहे थे। और जो मीर सरफराज भुगटी ने आज बताया है वो बात ज़्यादा हैरानकुन है कि इनके दरमियान कोई जायज़ अज़दवाजी ताल्लुक़ नहीं था, यानी इनका कोई निकाह ऐसा नहीं है जो रिपोर्ट हो या रजिस्टर्ड हो। और ये भी कहा जा रहा है कि ये दोनों जो हैं शादीशुदा हैं, ऑब्वियसली तभी बच्चे हैं, और ये पहले भी इनके मामलात चल रहे थे, फिर ये घर से चले गए थे, फिर घर वालों से राब्ता हुआ, ये वापस लाए गए, फिर अपने अपने घर में रहने लगे, लेकिन 3 माह के बाद दोबारा ये मिले हैं। अब ये मामलात रिपोर्ट हो रहे हैं, जिस पे पंचायत बैठी, जरगा बैठा और जरगे ने उसके बाद ये फ़ैसला दिया और फिर वो वीडियो सामने आती है। ये तो एक हकीकत है, वो रुख है जो वहाँ से रिपोर्ट हो रहा है। दूसरा रुख वो है जो वज़ीर आला बलूचिस्तान ने आज बातें की हैं कि हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है। 20 के करीब लोग गिरफ़्तार हुए हैं, बशमूल कबीले का जो सरबरा है सरदार शेरबाज़। और ये भी अब रिपोर्ट हो रहा है कि जो एक ट्राइबल प्रेशर है वो भी डाला जा रहा है। ये भी रिपोर्ट हुआ है, ये भी शाहिद रिंद ने हमें बताया है कि बलूचिस्तान में ये वीडियो वायरल होने से पहले ये वज़ीर आला के इल्म में आ चुकी थी और वज़ीर आला इस पर काम कर रहे थे, तहक़ीक़ात हम कर रहे थे, लेकिन इन द मीन वाइल ये वीडियो वायरल हुई है। चीफ़ जस्टिस बलूचिस्तान को भी ज़रूर सहरा जाता है कि उन्होंने इस मामले का खुद नोटिस लिया है और इस मामले को अब आगे लेकर वो चल रहे हैं। ये सब कुछ तो है। इस FIR की जो मुद्दई है वो रियासत है, और रियासत बलूचिस्तान में जो हुकूमत है उसके साथ मिल के काम करती है। ऑब्वियसली जो हुकूमती पॉलिसीज़ होती हैं रियासत ने उनको इम्प्लीमेंट करना होता है। अब जो मामला है, आज तो सरफराज भुगटी सरबराह हैं, उन पे प्रेशर आ भी रहा है, पब्लिक का प्रेशर सबसे ज़्यादा है, मामला भी लाइमलाइट में है, सरफराज भुगटी इसको टेकअप भी कर चुके हैं। कल को जब
حکومت بدلتی ہے، کیونکہ ہمارے ہاں انفارچونیٹلی جو نظام انصاف ہے اس میں ایسے کیسز دہائیوں تک چلتے ہیں، سالوں تک بھی نہیں، آلدو یہ کرمنل آفینس ہے لیکن پھر بھی یہ معاملات چل رہے ہوتے ہیں۔ روایت یہی ہے، کل کو جب حکومت بدلے گی تو یہاں کوئی اور سردار بیٹھا ہوگا، اور وہ سردار جو ہے وہ اس کا کوئی نہ کوئی لنک سردار شیرباز سے بھی نکلے گا، تو معاملہ کدھر کو جائے گا؟ دس از دی کویسچن۔ یہ ایک سوال ہے اور یہ بڑا امپورٹنٹ کویسچن ہے، یہ معاملہ کدھر کو جائے گا؟ دوسری بات یہ ہے کہ جن لوگوں پہ جو الزامات تھے، میں ہرگز اس بات کا دفاع نہیں کرتا کہ کوئی الٹرا میرٹل ریلیشن میں رہے، اس کی اجازت ہے قانون میں بھی، آئین میں بھی، اسلام میں بھی، کہ اگر آپ کا کسی کے ساتھ نباہ نہیں ہے، ایک پراپر طریقہ کار ہے، اس کے بعد آپ علیحدہ ہو سکتے ہیں اور اپنی مرضی سے جا کے اپنا نکاح کر سکتے ہیں، وہ مرد ہو یا عورت ہو، اس کی تو بالکل اجازت ہے۔ اس کی بھی ہمارے یہاں انفارچونیٹلی یہ بھی روایت رہی ہے، یہ بھی ایک روایت ہے کہ جب آپ بیٹی کو بیاہ دیتے ہیں تو اس کے بعد آپ یہ کہتے ہیں کہ اس گھر سے تمہارا جنازہ ہی واپس آئے گا۔ یقینی طور پہ پھر عورتوں کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، ان کی ذاتی زندگی میں جتنی مشکلیں آئیں، ان کی ضروریات اگر پوری نہ ہوں یا جو بھی ہو، پھر وہ کمپرومائز کرتی ہیں، یہ بھی روایت رہی ہے، لیکن یہ روایت خاصی حد تک ٹوٹی ہے۔ یہ بھی ایک انفارچونیٹ سین ہے کہ میں نے بہت سے گھروں کو بنا عذر بکھرتے ہوئے دیکھا ہے، اجڑتے ہوئے دیکھا ہے، کوئی بہت بڑا عذر نہیں ہے، صرف تھوڑی تھوڑی انائیں، تھوڑی تھوڑی مس انڈرسٹینڈنگز ہوئیں اور ایک کیس جا کے خلا کا فائل ہوا اور اس کے بعد جا کے عدالت سے طلاق کی ڈگری آ گئی اور وہ ہنستے بستے گھر جو ہیں وہ جدا ہو گئے، بچے کمپرومائز کرنے لگے ساری زندگی کے لیے، وہ ایک کنفیوژن میں چلے گئے اور ترسنے لگے۔ خیر یہ دنیا کی حقیقتیں ہیں، لیکن جس معاشرے کی میں بات کر رہا ہوں، جو پوائنٹ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، بانو کا اور احسان کا اگر کنڈکٹ بہت برا بھی ہے، یہ مان لیا جائے، یہ ظلم کی انتہا بھی ہے، ظاہر ہے یہ غیرت کو چیلنج کرنے والی بات بھی ہے، لیکن اس معاملے کو اس طرح لے کے چلنا کہ آپ کسی کو قتل کر دیں، اس کی صفائی کہاں ملتی ہے؟ قتل کرنا تو کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے، آپ ایسے قتل کر رہے ہیں، اتنے لوگ وہاں پر موجود ہیں، گاڑیوں میں آپ آئے ہیں، آپ ایک ویرانے میں لے کر گئے ہیں، آپ نے ویڈیو بنائی ہے، یہ سب کچھ ہوا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ بلوچستان میں دو طرح کے ایریاز ہیں، ایک اے ایریا ہے جہاں پہ ریاستی مشینری پوری طرح کام کرتی ہے، پولیس کا سسٹم ہے، میجسٹریٹ ہے، عدالتیں ہیں، ACDC ہیں، دوسرا بی ایریا ہے جہاں پہ پولیس نہیں ہوتی ہے۔ تو اے ایریا یہ کوئٹہ کا نواحی علاقہ ہے، اے ایریا میں یہ واقعہ ہوا، اتنے لوگ وہاں پر موجود تھے، اب رپورٹ ہو رہا ہے کہ 2-2.5 ماہ ہو چکے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ پولیس نے اس معاملے پہ چپ کیوں سادھی؟ کیا پولیس کو خبر نہیں ہوئی؟ یہ ہو نہیں سکتا، پولیس کے مخبر ہر جگہ ہوتے ہیں۔ یہ واقعہ اگر ہو گیا اور اس پہ پولیس نے چپ سادھ لی، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کیا پولیس بھی ان روایات کا شکار ہو گئی یا پولیس اپنا فرائض منصبی بھول گئی؟ اب آپ نے DSP کو معطل کر دیا ہے، اس سے آپ تحقیقات کر رہے ہیں، لیکن اگر اس طرح پولیس چپ سادھتی گئی تو پھر نظام کیسے چلے گا؟ یہ سوال اس کا جواب مجھے نہیں مل رہا ہے، اور آنیسٹلی سپیکنگ کہ جو بلوچستان حکومت ہے اس کے پاس بھی اس کا کوئی خاطر خواہ جواب نہیں ہے۔ اب کلچر جو ہے، جرگہ کلچر، وہ صرف بلوچستان میں نہیں ہے، پورے پاکستان میں ہے، سندھ میں ہے، KPK میں ہے، پنجاب میں ہے، گاؤں میں ہے، شہر میں ہے، گوٹھ میں ہے، ہر جگہ پہ ہے، دیہات ہوں یا شہر ہوں، ہر جگہ جرگہ ہوتا ہے۔ اور کچھ نہیں، آپ یہ دیکھ لیں یہاں پہ اگر آپ کوئی کاروبار کریں تو 2 لوگوں کے بیچ میں کوئی معاملہ بگڑ جاتا ہے تو وہ بھی جرگے حل کرتے ہیں۔ وجہ نظام انصاف جو ہے وہ ایک بہت بڑا کویسچن مارک ہے پاکستان کے اندر۔ نمبر 2، روایت۔ ہم روایت پسند ہیں، روایت پرست ہیں۔ کچھ روایات جو آج سے 200 سال پہلے جنہوں نے جنم لیا تھا آج تک چل رہی ہیں، وہ روایات ان ادوار کے حساب سے ٹھیک تھیں، آج کے دور کے حساب سے وہ روایات لاگا نہیں کھاتی ہیں۔ ان سارے محرکات کو دیکھتے ہوئے، ان سارے حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے، اب جب چیف جسٹس آف بلوچستان اس معاملے کا نوٹس بھی لے چکے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کیس میں ڈیلے نہیں ہونا چاہیے، اس کیس کو ایک ٹیسٹ کیس کے طور پر بنایا جائے، اور سب سے امپورٹنٹ بات ہے، سزا و جزا کا فیصلہ تو یہاں ہو جائے گا۔ جو وہ ویڈیو ہے اس میں یہ شیرباز خود نظر نہیں آ رہے ہیں، لیکن ان کو گرفتار کیا گیا ہے، یہ بہت اچھی بات ہے۔ لیکن میرا ایک گزارش جو ہے وہ حکومتوں سے یہ ہے، وہ بلوچستان کی ہوں، پنجاب کی ہوں یا کہیں کی بھی ہوں، آپ یہ حقیقت ہے اتنی جلدی جرگہ سسٹم کو ختم نہیں کر سکتے، لیکن ایک کام آپ کر سکتے ہیں کہ یہ جو کمیونٹی پولیسنگ کا ایک کنسپٹ ہے اس کو آپ کم از کم لے آئیں، کم از کم جرگے کے اوپر ایک سرکاری عہدیدار بیٹھا ہو جو اس کو ریگولیٹ کر رہا ہو،
جس کا کام ہو کہ لیگلی وہ جرگہ جو فیصلہ کر رہا ہے وہ اس چیز کو دیکھے کہ کیا آئین پاکستان یا جو رائج قوانین ہیں اس صوبے کے وہ اس بات کی اجازت دیتے ہیں یہ جو فیصلہ کر رہے ہیں۔ اب پاکستان کا آئین اور قانون تو کسی جگہ بھی یہ فیصلہ نہیں، یہ حق کسی کو نہیں دیتا کہ اگر ایک شخص کوئی قاتل بھی ہے تو دوسرا شخص اس کو قتل کر دے۔ یہ حق تو آئین مطلب یہ کام جرگوں کا نہیں ہے۔ سو یہ ایک کم از کم اس پہ کوئی لیجسلیشن کریں، اس پہ کوئی قانون سازی کریں، فیڈریشن سے کوئی ڈرافٹ موو ہو، کوئی ایسی کاؤنسل بنائی جائے کہ اگر یہ جرگے اتنی جلدی ختم نہیں ہو سکتے تو جرگے کے اوپر ایک ریگولیٹر بٹھائیں، جو بھلے میجسٹریٹ ہو، وہاں کا پولیس آفیسر ہو، وہاں کا ڈی آئی جی ہو، اور پھر اس کے اوپر بھی ایک چیک اینڈ بیلنس رکھیں۔ کیونکہ اگر میری برادری کا جرگہ ہے اور میری ذات کا وہاں پہ افسر لگا ہوا ہے اور دوسری برادری کے خلاف فیصلہ آنا ہے تو obviously اس نے مجھے سپورٹ کرنا ہے۔ انفارچونیٹ یہ روایات ہیں، یہ اتنی جلدی یک دم جس طرح ٹویٹر پہ، فیس بک پہ، سوشل میڈیا پہ میں بہت سے اینکرز کو بھی دیکھ رہا تھا، یہ ختم ہو جائیں گی، یہ ایسے نہیں ہوں گی۔ یہ کنٹینیوس پروسیس ہے جس کے ذریعے سب ہوگا۔ بہرحال یہ بہت افسوسناک واقعات ہیں۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔